आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ 10 ऐसे पॉइंट्स, 10 ऐसी बातें या कह लें कि ऐसे राज जो किसी को नहीं बताने चाहिए, वरना बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता है। वो कौन सी ऐसी बातें हैं, कौन से ऐसे राज और कौन से ऐसे ज़िंदगी गुजारने के तरीके हैं जो आपको किसी के साथ शेयर नहीं करने चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माई चैनल। आई होप सब खैर आफियत से होंगी और ठीक ठाक होंगी। अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए और सबको अपने घरों में खुश और आबाद रखे। सर्दियाँ कभी कभी बहुत ज़्यादा इंजॉयबल होती हैं और कभी कभी बहुत ज़्यादा बोरिंग लग रही होती हैं, और जब बोरिंग लग रही हों तो हमें कौन सा ऐसा काम करना चाहिए, ऐसी एक्टिविटी निकालनी चाहिए जिससे हम अपना बोरिंग टाइम स्पेंड कर सकें। तो यहाँ पर मेरी बेटी ने वो एक्टिविटी ढूंढ ली और उसने अपना टाइम स्पेंड करने के लिए और मुझे जो है वो खुश करने के लिए मेरे सामने चूड़ियों का ढेर फैला दिया और बताने लगी कि आई मम्मा, इसकी जो है हम सेटिंग करते हैं और इनको सेट कर कर, इनको तरतीब कर कर और इनको जो है हम अच्छे तरीके से लगा कर रखते हैं और चूड़ियों का स्टैंड भी साफ़ कर लेते हैं। तो इस तरीके से उसने मुझे भी मेरा टाइम पास करने के लिए एक शुगल दे दिया और ख़ुद भी एंजॉय करने लगी। तो कभी कभी अगर बोरियत हो रही हो तो आप अपने डेली रूटीन वर्क से हट कर कुछ ऐसा काम निकाल लिया करें जो आपके लिए खुशी का सबब बने, आपके लिए जो है वो बोरियत दूर करने का सबब बन जाए। तो ये वीडियो के साथ साथ आपके साथ जो मेरा मेन टॉपिक है उसको डिस्कस करने जा रही हूँ कि ऐसे कौन सी बातें, ऐसे कौन से राज हैं 10 जो किसी को भी नहीं बताने चाहिए, वरना हमें लाइफ में बहुत सारी खराबियाँ देखनी पड़ जाती हैं, बहुत सारे नुकसान उठाना पड़ जाते हैं। सो लेट्स मूव टू द टॉपिक। देखें, सबसे पहले तो ये चीज़ समझना ज़रूरी होती है कि दुनिया में हर तरह के लोग होते हैं। अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे लोग भी होते हैं, यानी पॉजिटिव माइंड होते हैं जो कि पॉजिटिविटी क्रिएट कर रहे होते हैं, अपनी ही निगाह से सबको देख रहे होते हैं और उनकी बहुत अच्छी सोच होती है और उसी तरह से वो सबको ले रहे होते हैं। और कुछ लोग, बल्कि ज़्यादा लोग नेगेटिव लोग होते हैं जो कि नेगेटिविटी क्रिएट कर रहे होते हैं और लोगों को बुरा भला कहने में, उन पर इल्ज़ामात लगाने में और उनके साथ जो है वो बदजुबानी करने में और इस तरह की बातों में कोई कसर नहीं छोड़ते। और ऐसे ही लोग हमेशा ताक में रहते हैं कि किसी की खूबी देखें, किसी में क्वालिटी देखें, किसी में कामयाबी देखें तो हम उसे गिराएं और हम उसकी चीज़ों को नुकसान दें, हम उसकी तरक्कियों को जो है वो बिल्कुल पजीराई में बदल दें, हम उसकी कामयाबी को नाकामी में बदल दें। और उनकी कोशिश हर वक्त यही रहती है कि वो किसी भी कामयाब शख्स को जो है वो बर्दाश्त नहीं कर पाते और उसको तोड़ने के चक्कर में लग जाते हैं। तो अक्सर कामयाब लोग और अक्सर जिन्होंने अपनी लाइफ में कुछ गोल्स बनाए हुए होते हैं, मिशन बनाए हुए होते हैं और अपनी चीज़ों को बड़े अच्छे तरीके से लेकर चल रहे होते हैं, इन्हीं लोगों की वजह से जद में आ जाते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में आप कह लें उनकी नज़र होती है या उनका हसद होता है या उनकी जो वो टॉक्सिक बातें होती हैं या फिर कुछ भी कह लें, उनकी वजह से वो लोग जो है वो डिस्टर्ब हो जाते हैं और उनकी लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है। उनकी अचीवमेंट्स, उनकी कामयाबियाँ और उनकी जितनी भी खुशहाली होती है वो जो है वो दुख में बदल जाती है इन्हीं लोगों की वजह से। तो इसीलिए कुछ ऐसे फार्मूलाज बताए गए हैं, ऐसी चीज़ें बताई गई हैं कि अगर आप अपनी ज़िंदगी में खुशहाल हैं, कुछ करना चाहते हैं या फिर आप अपनी लाइफ को कैसे स्टेबल लेकर चलना चाहते हैं, तो उसके लिए वो कौन सी 10 बातें हैं। पहली बात तो मैं आपको जो बताने जा रही हूँ वो ये है कि बग़ैर सोचे समझे बोलना। यानी जब आप महफिल में बैठे हुए हैं, जब आप लोगों में बैठे हुए हैं, तो आपने जो है वो बिला ज़रूरत बात नहीं करनी, यानी आपने जितना बोलना है उससे ज़्यादा नहीं बोलना। अक्सर ऐसा होता है कि हम इमोशंस में, जज्बात में, खुशी में बहुत ज़्यादा बोल जाते हैं और अपनी वो वाली बातें भी बता बैठते हैं जिनकी हमें बताने की ज़रूरत नहीं होती और बाद में हमें पछताना पड़ता है। और उन्हीं टॉक्सिक और नेगेटिव लोगों को जब ये बातें पता चलती हैं तो वो इससे फ़ायदा उठाते हैं और आपको नुकसान पहुँचाने की कोशिश करते हैं। पॉइंट नंबर 2 ये है कि आपने अपने लाइफ प्रॉब्लम्स को शेयर नहीं करना, अपने ज़िंदगी में होने वाले मसाइल को लोगों के सामने बयान नहीं करना। इन अदर वर्ड्स वी कैन से दैट डोंट शेयर योर लाइफ प्रॉब्लम्स। इससे होता ये है कि जब हम अपने दुख किसी को बताते हैं रो रो कर, तो इससे 70% लोग जो है वो खुश हो रहे होते हैं और वो कहते हैं कि देखो अब इसके साथ अच्छा हो गया, और जो 30% लोग हैं वो परेशान हो जाते हैं और इसके अलावा हेल्प भी हमारी कोई नहीं कर सकता। तो अपनी चीज़ें, अपने मसाइल किसी को नहीं बताने चाहिए। बहुत सारे लोगों में ये आदत होती है मुझ समेत कि जज्बात में आकर वो अपने मसाइल बताने लग जाते हैं और रोने लग जाते हैं। तो ये चीज़ कभी भी नहीं करनी चाहिए, ये आपको कमज़ोर बना देती है और आपकी वीकनेसेस और आपकी कमज़ोरियाँ जो हैं वो दूसरों को पता लग जाती हैं, जिससे
آنے والے ٹائم میں وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور ایسے نیگیٹو لوگ آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ کسی کے سامنے روئیں مت، رو کر اپنی کمزوری کو ظاہر مت کریں، اور یہ میری بھی عادت ہے، میں بھی اکثر جذبات میں آ کر رونے لگتی ہوں، تو یہ عادت بہت زیادہ بری ہے اور اس کو فوراً کنٹرول کر لینا چاہیے، کیونکہ 80% لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کے ساتھ کیا پرابلم ہے، اور جو باقی لوگ ہوتے ہیں اگر ان کو پتہ لگ بھی جائے تو وہ کچھ نہیں کر پاتے، اور آپ کے ساتھ ہمدردی تو رکھتے ہی ہیں مگر ان کے اختیار میں بعض دفعہ نہیں ہوتا۔ تو یہاں پر مجھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول یاد آ گیا کہ اپنا غم کسی کو مت سناؤ، کیونکہ اس سے دوست پریشان، دشمن خوش اور اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے۔ تو ہمیشہ اپنی پریشانی، اپنا غم جو ہے وہ اللہ کے سامنے بیان کریں اور اس کو خود سے حل کرنے کی کوشش کریں، رو کر کسی کو مت بتائیں، کیونکہ غم تو جو ہے وہ ٹل ہی جاتے ہیں، پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، لیکن وہ جو امپیکٹ ہوتا ہے آپ کا وہ ساری زندگی کے لیے بیٹھ جاتا ہے لوگوں کی نظروں میں، اور آپ کی پرسنالٹی جو ہے وہ بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے اور لوگ جو ہے وہ اچھا تاثر نہیں رکھتے۔ نیکسٹ پوائنٹ از ڈونٹ شیئر یور اسٹرگل، اپنی کوشش کو کسی کے ساتھ شیئر مت کریں، اپنی محنت کو کسی کے ساتھ شیئر مت کریں، یعنی آپ محنت کرتے چلے جائیں، جو آپ نے ٹارگٹ سیٹ کیے ہیں ان کے اوپر کام کرتے چلے جائیں، اور کسی کے سامنے جو ہے وہ لمبی لمبی نہ چھوڑیں، کسی کے سامنے جو ہے وہ بیٹھ کے شیخیاں نہ بگاریں کہ میں یہ کر رہا ہوں، میں وہ کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، تو اس سے جو آپ کی اسٹرگل ہے اس پر بہت برا افیکٹ پڑ سکتا ہے، لوگوں کی بری نظر اس کو متاثر کر سکتی ہے اور آپ کی اسٹرگل میں رکاوٹ آ سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کامیابی کی طرف بڑھنے کی بجائے نقصان کی طرف چلے جائیں گے۔ تو کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ محنت خاموشی سے کرو اور کامیابی کو شور مچانے دو، ہمیشہ اپنی اسٹرگل خاموشی سے کرتے چلے جائیں، کامیابی ایک نہ ایک دن ضرور بولے گی۔ اچھا، اس کے بعد جو مین اہم پوائنٹ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں جو کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ اپنی لائف میں سکسیسفل ہو چکے ہیں، کامیاب ہو چکے ہیں، تو یہ بھی کسی کو مت بتائیں، یعنی وہ باتیں، وہ کامیابی کے راز جو آپ کو اوپر تک لے جا چکے ہیں وہ آپ کسی سے زیادہ شیئر نہ کریں سوائے اپنے چند ایک قریبی رازداروں کے یا دوستوں کے، کیونکہ لوگ جو ہے وہ کاپی کریں گے آپ کو، اور اگر وہ اس چیز پر پورا نہیں اتر پائے تو وہ آپ کے کام کو خراب کرنے کی کوشش کریں گے، یا آپ کے بارے میں وہ یہ رائے قائم کر لیں گے کہ یہ بندہ جو ہے وہ جھوٹ بولتا ہے، اس نے ہمیں صحیح ٹرکس نہیں بتائے، اس نے ہمیں وہ طریقے نہیں بتائے جو اس نے خود کے ساتھ اپلائی کیے۔ تو اس طرح سے وہ نہ صرف آپ کے دشمن بن جائیں گے بلکہ آپ کی کامیابی کو بھی جو ہے وہ بہت زیادہ متاثر کرنے کی کوشش کریں گے اور آپ کے پیچھے لگ جائیں گے۔ دوسرا اہم پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کو جو پیسہ آ رہا ہے، آپ فائنینشیل جو کما رہے ہیں، پیسے کے بارے میں کسی کو مت بتائیں، کیونکہ ویسے بھی سیلری کا پوچھنا جو ہے وہ معیوب سمجھا جاتا ہے، کسی سے اس کی تنخواہ کے بارے میں یا کسی سے اس کی جو ہے وہ آمدن کے بارے میں پوچھنا بالکل معیوب بات ہے۔ تو اپنے ویسے بھی آپ پیسے کے بارے میں کسی کو مت بتائیں، کیونکہ اس سے جو ہے آج کل جو وقت چلا ہوا ہے وہ سٹیٹس کا وقت ہے، لوگ پیسے کو ویلیو کر رہے ہوتے ہیں، تو جب کسی کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے پاس کم ہے تو وہ آپ کو ڈی ویلیو کر رہے ہوتے ہیں، آپ کو ویلیو نہیں دے رہے ہوتے، اور اگر آپ کے پاس زیادہ ہے تو اس کو کم کرنے کے چکر میں اور اس کو مانگ کر ختم کرنے کے چکر میں یا کسی نہ کسی طرح سے نقصان کروانے کے چکر میں لگ جاتے ہیں، جس سے آپ کا جو ہے وہ بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ وہ موقع ہوتے ہیں جہاں پر مشورے مفت ہوتے ہیں۔ جب انسان کے پاس پیسہ ہو تو مشورے بہت ہوتے ہیں اور آپ کو بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ اس طرح کر لیا جائے، یہاں انویسٹ کر لیا جائے اور یہاں پر اس طریقے سے اس کو لگایا جائے، تو عقل مند انسان جو ہے وہ کبھی بھی شو نہیں کرتا اور اپنی ساری آمدن کو نہیں بتا رہا ہوتا اور نہ ہی اپنی چیزوں کو کسی کے مشورے کے مطابق لے کر چل رہا ہوتا ہے۔ ہاں، جو آپ کے مخلص ہیں ان سے ضرور مشورہ کریں اور ان کی رائے کے مطابق چلیں، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ مشورہ دیواروں سے بھی کر لینا چاہیے۔ تو ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کی لائف میں جو ہے وہ نیگیٹو لوگ ہی ہوتے ہیں، آپ کے اپنے بھی بہت ہوتے ہیں، مخلص ہوتے ہیں جو آپ کے لیے اچھا چاہ رہے ہوتے ہیں، اچھا سوچ رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ ہمیشہ کبھی بھی فائنینشیل کوئی بزنس سٹارٹ کرنے لگے ہیں یا کوئی آپ جو ہے وہ مالی طور پر کوئی بھی کاروبار سٹارٹ کرنے لگے ہیں تو ہمیشہ ایسے انسان سے مشورہ کریں جو آپ کا ہمدرد ہو، جو آپ کا مخلص ہو اور آپ کو اچھی رائے دے سکے، ورنہ سب کے سامنے سب لوگوں میں بیٹھ کر آپ یہ مت شو کروائیں کہ اب میں نے یہ کرنا ہے یا وہ کرنا ہے اور میرا یہ پلان ہے اور میں نے اس طرح سے بزنس سٹارٹ کرنے ہیں اور میں نے اس طریقے سے جو ہے وہ کم بزنس کو بھی آپ زیادہ کرا کر شو کروائیں۔ تو مطلب دوسرے لفظوں میں یہ کہا جائے کہ شیخی مت بگاریں، اپنے آپ کو بڑھا چڑھا کر پیش مت کریں، ضرورت سے کم بولیں، یعنی اگر آپ کو جو بات بتانی ہے صرف اتنا ہی بتائیں، اس سے زیادہ مت بتائیں کہ بے دھیانی میں، لاشعوری میں جو ہے وہ کچھ ایسی باتیں آؤٹ ہو جاتی ہیں جو آپ کو نہیں کرنے والی ہوتی اور بعد میں وہ ساری ٹائم کے لیے آپ کے لیے پچھتاوا بن جاتی ہیں۔ اور اکثر ایسے بھی ہوتا ہے کہ آپ گھر آ کر سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اچھا ہمیں وہاں پر اس میٹنگ میں یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، یا اگر آپ کسی محفل میں بیٹھے ہوتے ہیں تو اکثر میں تو ایسا کئی دفعہ میرے ساتھ ہوا ہے، میں سوچ رہی ہوتی ہوں کہ مجھے فلاں موقع پر یہ فلاں بات نہیں کرنی چاہیے،
تو سوچ سمجھ کر بات کرنا بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور جتنی ضرورت ہو اتنی گفتگو کی جائے تو اس سے ہمیں ہی فائدہ ہو سکتا ہے، اور ہم ایسی باتیں جو ہے وہ نکالنے سے اور ایسی باتیں کرنے سے رک جاتے ہیں جو کہ ہماری کمزوریاں بن جاتی ہیں بعد میں، اور لوگ اس سے فائدہ اٹھا کر ہمیں نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو میرا پوائنٹ آف ویو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک تک کے لیے اللہ حافظ۔